پختونخوا میں تازہ ترین مردم شماری کے مطابق 10,000 خواہشرا موجود ہیں جو اپنی شناخت حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان میں سے صرف 127 کو ہی شناختی کارڈ جاری کیا گیا ہے جبکہ باقی 9,873 شناخت سے محروم ہیں۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ اب 25 جولائی کو ہونے والے عام انتخابات میں 10,000 میں سے صرف 127 خواجہ سرا ہی حق رائے دہی کا استعمال کر سکیں گے۔ خیبر پختونخوا کے اندر صرف 127 لوگ ایسے ہیں جنہوں نے خواجہ سراؤں کا شناختی کارڈ جو ہے وہ حاصل کر رکھا ہے، اور باقی بہت زیادہ یعنی 99% خواجہ سرا ایسے ہیں جن کی شناختی کارڈ پر ان کی جو جنس ہے وہ مرد ہی درج ہے، لیکن خواجہ سرا خود اپنی جو شناختی کارڈ ہے اس کو کئی وجوہات کی بنا پر لینے سے کتراتے ہیں۔ خواجہ سراؤں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیم کے مطابق سرکاری اعداد و شمار کے برعکس خیبر پختونخوا میں 40,000 خواجہ سرا ہیں۔ خواجہ سرا کی بات اگر ہم کریں تو ابھی تک تو وہ انسان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا، مطلب کہ وراثت کے حوالے سے قانون میں جو انسان کے انسانیت کے جو تقاضے ہیں، ان کے جو حقوق ہے، جو فرائض ہے، لیکن ابھی جو آئی ڈی کارڈ کا اختیار خواجہ سرا کو دیا گیا ہے تو اس کے بعد اب وہ اسٹیپ وائز جو ہے خواجہ سرا کو حقوق ملنے شروع ہو جائیں گے۔ سول سوسائٹی کے ترجمان کے مطابق چرسدہ، مردان، بنو نشرہ، سوات سمیت متعدد علاقوں میں بیشتر خواجہ سرا معاشرتی دباؤ کے تحت اپنی شناخت ظاہر نہیں کرتے۔ کیمرہ مین ناصر نیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔